كبر. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. آمین یا رب العالمین. کچھ دنوں سے ہمارے مابین گفتگو چل رہی ہے، جو جوڑا ہے سورہ مزمل سورہ مدثر. اس میں لفظ مزمل لفظ مدثر کا پس منظر میں بیان کر چکا ہوں کئی بار، غور و فکر سوچ بچار کا دور، جس میں کہ کہا گیا کہ اب اس سوچ بچار کا سلسلہ ختم کرو، کھڑے ہو جاؤ، کمر کس لو. یہ کمر کس لینا ایک رات کا ہے، قیام اللیل، وہ مضمون ہے سورہ مزمل کا. اور ایک ہے دن میں، وہ ہے اپنے دعوت کا، اپنے مشن کا، اپنی رسالت کی ذمہ داریوں کی ادائیگی کا آغاز کا. یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ تقریباً اس پر اتفاق ہے کہ سورہ علق سے حضور کی نبوت کا ظہور ہوا ہے. یہاں کبھی میں بھی غلطی کرتا تھا، آغاز کہہ دیتا تھا، نبوت کا آغاز عمر. نبی تو پیدائشی نبی ہوتا ہے، نبی عالم ارواح میں بھی نبی تھے صلی اللہ علیہ وسلم. خود حضور کے الفاظ ہیں کہ میں اس وقت بھی نبی تھا جبکہ ابھی آدم جو ہے روح اور جسد کے بین بین ہی تھے، ابھی روح اور جسد کا ملاپ نہیں ہوا تھا، تب بھی نبی تھا. تو نبوت کا ظہور ہوتا ہے، یہ نہیں کہ آغاز ہو، رسالت کا آغاز ہو، اس کا ایک پوائنٹ جو ہے. تو سورہ علق سے نبوت کا ظہور ہوا اور سورہ مدثر سے رسالت کا آغاز ہو. اس لیے کہ تبلیغ کا حکم، بات کرنے کا حکم، کوئی پیغام پہنچانے کا حکم، کوئی اپنے مشن کا حکم، یہ یہاں آ رہا. پھر میں یہ بھی عرض کر چکا ہوں آپ سے کہ ایک رائے یہ ہے کہ یہی پہلی وحی تھی جو حضور پر آئی ہے، لیکن یہ کہ امت نے بالاجماع، صحابہ کرام کا بھی اس پر اجماع ہے کہ نہیں، انہیں مغالطہ ہوا ہے. یہ ضرور ہوا ہے کہ پہلی وحی کے بعد، اور یہ جو دو تین دو وحی ہم نے اور پڑھ لی، سورہ نون اور سورہ مزمل، پھر کچھ وقفہ ہوا ہے، یا سورہ نون کے بعد ہوا ہے، اسے فترت وحی کہتے ہیں، تھوڑی دیر کے لیے راستہ جو سلسلہ ٹوٹا ہے. اور اس میں یہ کہ حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم بہت تشویش لائے کہ کیا معاملہ ہوا ہے، وہ اپنی جگہ ایک علیحدہ مضمون ہے. لیکن یہ ہے کہ اس کے بعد پھر جب وہ وقفہ ختم ہوا تو پہلی وحی یہ ہے، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر. یہاں بھی سات آیتیں ہیں جو کہ اس چوتھی وحی میں شامل ہیں. باقی سورت بہت لمبی ہے، یہ تو سورہ نون یا سورہ قلم جتنی لمبی سورت ہے. لیکن جو ابتدائی جو تسلسل ہے، پہلی پانچ آیات سورہ علق کی، پھر سات آیات سورہ نون یا سورہ قلم کی، پھر دس آیات سورہ مزمل کی، پھر سات آیات سورہ مدثر کی. ان میں سے میں نے آج صرف تین کی تلاوت کی ہے، ان کے بارے میں عرض کرنا ہے. جہاں تک پہلی آیت ہے اس کے بارے میں مزید کچھ عرض کرنے کی ضرورت ہے. یا ایھا المدثر قم. دو اگلی آیات جو ہیں یہ انتہائی اہم ہیں، خاص طور پر جو لوگ بھی دین کی خدمت علی منہاج نبوت کرنا چاہتے ہوں. دین کی خدمت یہ بھی ہے کہ آپ ناظرہ قرآن پڑھانے کا کوئی مدرسہ کھول دیجیے، یہ بھی دین کی خدمت ہے. حفظ کا قرآن کا مدرسہ کھول دیجیے، یہ بھی دین کی خدمت ہے. کوئی دارالعلوم بنا دیجئے، یہ بھی دین کی خدمت ہے. کوئی آپ تبلیغی مشن بنا دیجئے، وہ بھی ہے. کوئی آپ جو ہے دارالارشاد بنا دیجئے، یہ بھی ہے.
لیکن دین کی خدمت منہاج نبوی پر کرنے کے جو دوں قائل ہو. حضور نے کیسے کیا اس کے اعتبار سے, اس کے بنیادی فہم کے لیے یہ دو آیتیں انتہائی اہم ہیں. پہلی آیت بتا رہی ہے نقطۂ آغاز کیا ہے, ویئر ٹو بگن ود. آپ حیران ہوں گے, پہلی بار توحید نہیں ہے, پہلی بار ایمان بالآخرہ ہے. ہم نے آپ دیکھا ابھی تک جو آیتیں پڑھی ہیں ان میں یہ کہ کہیں توحید کا ذکر نہیں ہے, کہیں رسالت کا بھی ذکر نہیں ہے, لیکن آخرت وہ تو سورہ علق میں بات شروع ہو گئی, کلا ان الانسان لیطغی ان رآہ استغنی ان الی ربک الرجعا. پھر سورہ قلم کے اندر وہ باغوانوں کی ایک جو ہے حکایت کے حوالے سے, کذلک العذاب والعذاب الاخرت اکبر لو کانوا یعلمون. پھر سورہ مزمل کے اندر آخرت. تو اصل میں جو سٹارٹنگ پوائنٹ ہے وہ آخرت کی خبر ہے, اور اس کے لیے جو کی ورڈ ہے انذار, خبردار کرنا. عام طور پہ ترجمہ کر دیا جاتا ہے ڈراؤ, یہ اچھا ترجمہ نہیں, میں غلط تو نہیں کہتا اسے, اچھا نہیں. یہ بدقسمتی سے ہمارے ہاں یہ ہوا ہے, تقویٰ کا ترجمہ بھی ڈر, اتقوا اللہ ڈرو اللہ سے, اچھا ترجمہ نہیں. انذار کا ترجمہ ڈراؤ, جبکہ قرآن مجید میں خوف کا لفظ بھی ہے. ہاں, فلا تخافوہم وخافونی, تو اے اہل ایمان تو ان سے مت خوف کھاؤ, مجھ سے خوف کھاؤ. کفار کے لشکر کی وجہ سے خوف زیادہ نہ ہو, خوف میرا رہے کہ کہیں پکڑ نہ میں دوں تمہاری کسی غلطی پر, کوتاہی پر. تو اس اعتبار سے تقویٰ کے معنی ہے بچنا, اللہ کی ناراضگی سے بچنا, اور اس کی عملی شکل کیا, گناہ سے بچنا, اللہ کے احکام کے خلاف ورزی سے بچنا, کسی کا دل دکھانے سے بچنا, کسی کی عزت پر حملہ کرنے سے بچنا, کسی کے مال دولت پر حملہ چل ڈاکے یا چوری کی شکل میں اس سے بچنا وغیرہ وغیرہ. بچو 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 تاکہ آخرت میں اللہ کے عذاب سے بچ جاؤ, وہی بچنا ہے. قو انفسکم واہلیکم نارا, بچاؤ اپنے آپ کو, رہل و عیال کو آگ سے, یہ بچانا ہے. انذار کے معنی خبردار کرنا. یہ جو آپ کو معلوم ہے سڑکوں پر سائنس لگے ہوتے ہیں, یہ انذار ہوتا ہے. آپ جب جاتے ہیں, اگر آپ جائیں گے ندی تو جیسے پہاڑی کا سلسلہ شروع ہوتا ہے جگہ جگہ رفتار کم کرو, رفتار کم کرو, غصہ بھی آتا ہو, تم کون ہوتے ہو ابھی کہنے والے, بھائی وہ آپ کی بھلائی کے لیے, آگے جو موڑ آ رہا ہے اس میں اگر آپ تیز رفتاری سے گئے تو کھائی میں گرنے کا اندیشہ ہے. یہ سارا جو کچھ ہے یہ انذار ہے تمہارے بچاؤ کے لیے, تمہاری بھلائی کے لیے. اور سب سے بڑا انذار کیا ہے, دیکھو اس غفلت میں نہ رہنا کہ بس زندگی یہی زندگی ہے, کھایا پیا عیش اڑائے یا جیسے بھی ہوا, چاہے دولت ملی یا مفلسی ملی, زندگی گزاری ختم, اللہ اللہ کو نہیں, تمہارا محاسبہ ہو. یہ زندگی تمہاری ایک امتحانی وقفہ ہے, خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن حملا. قلزم ہستی سے تو ابرا ہے مانند حباب, اس دیا خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی. یہ ہے فلسفہ حیات دنیاوی, ایک امتحانی وقفہ ہے. امتحان 3 گھنٹے کا بھی ہوتا ہے, امتحان 30 برس کا بھی ہو گیا. امتحان تو امتحان ہے, ڈیوریشن کے فرق سے اس کے امتحان ہونے کی نوعیت میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. تو جان لو کہ تمہیں مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنا ہے,
اور اس کے بعد تمہارا محاسبہ ہوگا. یو ہیو ٹو فیس دی گرانڈ اکاؤنٹبلٹی آف دی ڈے آف ججمنٹ یوم القیامہ. لا اقسم بیوم القیامہ. ایک سورت تو ایک قسم, اللہ تعالیٰ جو ہے سورت قیامت کی قسم سے بات شروع کر رہا ہے. نہیں, قسم کھاتا ہوں میں قیامت کے دن کی, تمہیں کوئی شک ہے شبہ ہے, میں قسم کھاتا ہوں اللہ قسم کھاتا. اور اللہ تو ہمارے نزدیک قسم کھا رہا ہے, میں کوئی اور بھی سنے گا پڑھے گا تو کوئی یہ تو سمجھے گا کہ محمد قسم کھا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, محمد کی زبان سے نکلا ہے نکلا. تو محمد کی شخصیت بھی پوری اس کے پیچھے ہے, محمد نے کبھی جھوٹ بولا آج تک؟ اور اگر کبھی جھوٹ نہیں بولا تو آپ قسم کھا کر جو بات کر رہے ہیں تو اس سے ان کے یقین کا اذعان کا اندازہ ہو سکتا ہے. یقین سے یقین پیدا ہوتا ہے. اس اعتبار سے انذار جو ہے, دس از دی بگننگ, دس از دی اسٹارٹنگ پوائنٹ. دعوت, ایک دعوت یہ ہوتی ہے بھائی کھڑے ہو جاؤ, مل مل کر طاقت بن جاؤ, ہمیں برابر کے ملک کو فتح کرنا ہے, یہ بھی دعوت ہے. یا ریورس ہے, جمع ہو جاؤ, ہمارے ملک کے اوپر لوگوں نے قبضہ کر رکھا ہے, آؤ ہم آزادی حاصل کریں, یہ بھی دعوت ہے. اب دیکھیے جس وقت حضور بھیجے گئے صلی اللہ علیہ وسلم, جزیرہ نما عرب کا جو بہترین علاقہ تھا زرخیز, وہ ایرانیوں کے قبضے میں تھا. عراق عرب ایرانیوں کے قبضے میں تھا, شام عرب روبیوں کے قبضے میں تھا, باقی کیا رہ گیا؟ سیرا ہی سیرا تھا. تو اب ایک دعوت یہ ہو سکتی تھی, نیشنلسٹ قوم پرستانہ دعوت, آؤ جمع ہو جاؤ تاکہ ہم اپنے وطن کو آزاد کریں. یہ یمن سرزمین, زرخیز علاقہ, اسے یونانیوں سے, اسے ایرانیوں سے باگزار کرائیں, عراق اور شام حاصل کریں, جو سپریم پاورز دو ہیں جو قبضے میں کیے بیٹھی ہیں. ان دونوں ملکوں کو بھی اصل میں عرب کا حصہ ہے, عراق عرب, شام عرب اور جزیرۃ العرب, یہ تین حصے ہیں عرب. یہ جزیرہ بن جاتا ہے, جزیرہ نما جسے کہتے ہیں. نیچے آپ بہ رہے عرب, اور داہنی طرف خلیج فارس یا خلیج عربی, خلیج عمان سے ہو کر خلیج عربی, بائی طرف ریڈ سی بحر قلزم, یوں چلا رہا تھا یہ یوں, اور اوپر جا کر ادھر عراق ادھر شام. یہ ہے عالم عرب, جزیرۃ العرب, الجزیرہ بھی کہتے ہیں اس کو. جزیرہ نما ہے, جزیرہ نہیں ہے. جزیرہ اسے کہتے ہیں جو چاروں طرف سے پانی کے اندر گھرا ہوا ہے, وہ جزیرہ ہے. یہ جزیرہ نما ہوتا ہے, تین طرف سے پانی میں گھرا ہوا ہے, ایک طرف سے خشکی میں, پھر عراق عرب, شام عرب, وہ ایرانیوں کے قبضے میں, یہ رومیوں کے قبضے میں, اور جنوب میں اگر کہیں ہے کچھ تھا وہ یمن تھا, وہ بھی ایرانیوں کے قبضے میں. لیکن یہ حضور اس دعوت کو لے کر کھڑے نہیں ہوئے. ایک دعوت یہ بھی ہو سکتی تھی, دیکھو بھائی بڑا ظلم ہے, انسان انسان کا غلام ہو جائے اور انسان انسان کا آقا ہو جائے, ایک انسان کو دوسرے انسان پر حق حاصل ہو کے جب چاہے قتل کر دے. نہیں نہیں, بری بات, فطرت اس کو گوارا نہیں کرتی. تو غلاموں کی آزادی, ایمانسیپیشن آف دی سلیوز, یہ بھی تو ایک مشن ہو سکتا تھا. معلوم ہے کہ امریکہ نے کتنی بڑی جنگ لڑی ہے, یہ جو لے آئے تھے اپنے ہاں یہ افریقہ سے, پکڑ پکڑ کر زنجیروں میں باندھ کر, لوہے کی زنجیروں میں, جہازوں میں ڈمپ کر کے لائے تھے, وہ غلام وہاں پر تھے, ان غلاموں کی آزادی کی پھر آئی ہے, ایک موومنٹ تھی کہ آزاد کرو انہیں. لیکن جنوبی علاقوں میں ریاست کا ہم نہیں کریں گے, یہ تو بہت بڑا ایسٹ ہے ہمارا, ہم ان سے کام لیتے ہیں, ہمارا سارا دھندا یہ کرتے ہیں, ہم عیش کرتے ہیں, حل یہ چلاتے ہیں, کھیتی باڑی یہ کرتے ہیں, عیش ہم کرتے ہیں. جنگ ہوئی ہے, سول وار, سول وار. ایک جنگ امریکہ نے لڑی برطانیہ سے آزادی کے لیے, اور ایک جنگ آپس میں لڑی سول وار, اور اس کا بیسک ایشو کیا تھا؟ یہی غلاموں کی آزادی. تو یہ بھی ایک ایشو ہو سکتا تھا, لیکن نہیں,
تو وی ہیو ٹو بی ویری آبجیکٹو, مطلب یہ کہ اپنی اپنے مشاہدے اور اس کے نتیجے کے جو ہے آبجیکٹیوٹی معروضی. حضور نے کوئی قومی مسئلہ نہیں اٹھایا, کوئی معاشی مسئلہ نہیں اٹھایا, حالانکہ یہ بھی ہو سکتا تھا, غریب کا پرچم اٹھا لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں, مساوات معاشی مساوات کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں, یہ بھی ہو سکتا ہے, ایک دعوت ہے یہ بھی. یا یہ کہ سیاسی عدل و انصاف, یہ ایک دعوت ہے. نہیں, دعوت نبوی کا ابتدائی قدم کیا ہے؟ قم فانذر, خبردار کر دیجئے, دھوکے میں نہ رہنا کہ بابر ویس کوش کے عالم دوبارہ نہیں آئے. عالم ہے دوبارہ, تمہیں اٹھایا جائے گا. واللہ لا تموتن کما تنامون, حضور نے جو دعوت دی ہے جس انداز میں, یہ حضور کے خطبات میں سے بہت اہم خطبہ ہے, بہت اہم خطبہ ہے. اور میرا گمان یہ ہے کہ یہ خطبہ حضور نے اس وقت دیا ہے جب قرآن میں آپ کو حکم آیا ہے وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ, انذار کیجئے, کس کو انذار کیجئے؟ سب سے پہلے اپنے قریبی رشتہ داروں کو, یہ ہے نیچرل پروگرس. الاقرب فالاقرب فالاقرب, پہلے جو تم سے قریب ترین ہے اس کو, پھر جو ان سے قریب تر ہے, پھر جو ان سے قریب ترین ہے, اس طریقے سے یہ نیچرل اس کی گروتھ ہے. گھر سے شروع کرو, وہ جو آپ انگریزی میں کہتے ہیں چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. اب آج ہمارے ہاں اگر ہم دعوت اور تبلیغ اور یہ اور وہ اور کرتے پھر رہے ہیں چہار بانگی عالم میں اور اپنے گھر کی فکر نہیں ہے, یہ تو بہت بڑی پیتھولوجی ہے, یہ تو بہت بڑی گمراہی اور بہت بڑی جو بیماری کی علامت ہے. سب سے پہلے قو انفسکم واہلیکم نارا, بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل عیال کو آگ سے. اہل عیال سے آگے بات آگے بڑھے گی تو اپنے رشتہ دار خاندان والی. قم فانذر, کھڑے ہو جاؤ اور خبردار کرو. فانذر عشیرتک الاقربین, اپنے قریب ترین رشتہ داروں کو. حضرت علی حضور کے ہاں ہی رہتے تھے, انہیں حکم دیا کھانے کا اہتمام کرو, بنو ہاشم کو بلا لو. بنو ہاشم آگے کھانا کھایا, آپ کھڑے ہوئے اپنی دعوت پیش کرنے کے لیے, اندازہ ہو گیا ابو لہب کو کہ ہم اپنی بات پیش کریں گے. اس نے شور مچایا, ہوٹنگ کی اور ہنگامہ کر دیا, منتشر ہو گئے لوگ, بات سنی نہیں, کہنے کا موقع ہی نہیں آیا. لیکن یہ کہ حضور دل برداشتہ نہیں ہوئے, کچھ دنوں کا وقفہ دے گا, پھر کھانا بلایا, پھر کھانا کھلایا. اب کھڑے ہوئے, اب کچھ شرم آ گئی ہوگی, یہ میں کہا کرتا ہوں دو مرتبہ روٹی کھا لی ہے, دو مرتبہ کھانا کھایا ہے, تو سن لو چلو کیا کہتے ہیں. اس وقت جو دیا ہے خطبہ, اور اس خطبے کے لیے میں ممنون احسان ہوں, جو کتاب اہل تشیع کی کتاب شمار ہوتی ہے وہ, جو کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خطبات خطوط ان کے اوپر مشتمل ہے, نہج البلاغہ, اس میں یہ خطبہ, خطبات نبوی کے عنوان سے یہ خطبہ بھی ہے. جہاں تک میرا علم ہے ہمارے ہاں حدیث کی جو کتابیں اہل سنت کی اس میں یہ نہیں ہے, واللہ عالم. دیکھیں ذخیرہ بہت بڑا ہے حدیث کا, لیکن یہاں تک مجھے معلوم ہے حدیث میں یہ مجھے نہیں ملا ہے, لیکن یہ کہ نہج البلاغہ. آپ کیا فرماتے ہیں؟ ان الرائد لا یغضب علی, دیکھو کسی قافلے کا راستہ بتانے والا کبھی اپنے قافلے کو دھوکہ نہیں دیتا. اس لیے کہ آپ محتمل ترین آدمی کو لے کر چلتے ہیں نا, صحرا میں سفر کرنا ہے, کوئی موٹر ویز تو نہیں ہے, کوئی سڑکیں نہیں ہے, کوئی سنگائے میل نہیں ہے, کوئی نشان نہیں ہے, ادھر جانا ہے کہ ادھر جانا ہے, جگہ جگہ پر جو ہے وہ یہ وادی دو حصوں میں منقسم ہو رہی ہے, اب ادھر جاؤں یا ادھر جاؤں, کہاں جاؤں. تو جو شخص جاننے والا ہوتا ہے اس کو لیتے ہیں ساتھ, اور آج تک ایسا نہیں ہوا کہ کسی راہنما نے اپنے قافلے والوں کو دھوکہ دیا. اب دیکھیں اس میں کیا آ گئی تشبیہ, کہ نبی رسول قافلہ انسانیت کا رہنما ہوتا ہے, اور قابل اعتماد ہوتا ہے تو تمہیں مجھ پر اعتماد ہے کہ نہیں, مجھے سچا اور امین مانتے ہو کہ نہیں مانتے.
اب اس کا جو انداز ہے خطابت کا، یہ بلاغت، نہج البلاغہ سے ہے نا، بلاغت اور فساد اس کا، اس کی عروج ہے. ان الرائد لا يكذب على والله لو كذبت الناس جميعا ما كذبتكم ولو غررت الناس جميعا ما غررتكم. خدا کی قسم اگر میں تمام انسانوں سے جھوٹ بول سکتا تب تم سے تو کبھی نہ بولتا. یو آر مائی کیتھنکن. اگر بری فرض تمام انسانوں کو دھوکہ دے سکتا تب تمہیں تو کبھی نہ دیتا. یہ تمہید ہے. اس کے بعد دعوت شروع ہوئی. اب یہاں آپ دیکھیے ایک جملے کے اندر توحید اور رسالت آ گئے. واللہ الذی لا الہ الا ہو، قسم ہے اس اللہ کی جس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے. انی لرسول اللہ الیکم خاصتا والی الناس کافتا، میں یقیناً اللہ کا رسول ہوں تمہاری طرف خاص طور پر اور تمام انسانوں کی طرف عام طور پر. اب آئی اصل دعوت کیا ہے. واللہ لتموتن کما تنامون، خدا کی قسم ہے تم سب مرو گے جیسے کہ روزانہ شام کو سو جاتے. ثم لتبعثن کما تستيقظون، پھر اٹھا لیے جاؤ گے جیسے روزانہ صبح بیدار ہو جاتے. ثم لتحسبن بما تعملون، پھر تم سے حساب لیا جائے گا اس عمل کا جو تم کر رہے ہو. ثم لتجزون بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا، پھر تمہیں بدلہ مل کر رہے گا، بلائی کا بلا برائی کا برا. وانها لجنت ابدا او لنار ابدا، وہ بھلا بدلہ کیا ہے؟ جنت ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اور برا کیا ہے؟ یا دوزخ ہے ہمیشہ ہمیشہ. یہ ہے انذار. یا ایھا المدثر قم فانذر. اب آپ نوٹ کیجئے، آج میں بہت عرصے پہلے بھی یہ چیزیں بہت بیان کر چکا ہوں، اب ذرا خاصا وقت بیت گیا ہے. ہم شاید یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا ایمان تو آخرت پر ہے، موسٹلی وی ڈیسیو اور سیلفز. میں آپ کو آج آخرت کے انکار کی پانچ چھ قسمیں بتاتا ہوں، اپنے دل میں جھانکتے جائیے، دیکھتے جائیے کہیں کسی کیٹیگری میں فال تو نہیں کر رہے ہو. ایک چٹا انکار، کوئی آخرت آخرت نہیں ہے، اس کو ہم دہریت کہیں گے. قرآن مجید کی دو آیتوں میں یہ دہریت کا فلسفہ بیان ہوا ہے. وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ، اور ان هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ، بس زندگی اس زندگی کے سوا کچھ نہیں ہے جو ہماری دنیا میں گزار رہے ہیں، اور ہم ہلاک بھی خود ہی ہوتے ہیں، جیتے بھی خود ہی، کو مارنے والا جرانے والا نہیں ہے، دہر ہے جو مارتا ہے، یہ گردش فلک ہے، دہریت ہے یہ دہریت، اور ہم ہرگز اٹھائے جانے والے نہیں ہیں. ظاہر بات ہے کورا چٹا انکار، وہ تو ہم تو ان میں سے نہیں ہیں، ایک کیٹیگری سے تو ہم نکل آئے. اگلی کیٹیگری، ہاں آخرت تو ہوگی لیکن ہمارے سفارشی موجود ہیں، چھڑائیں گے ہمیں. یہ جو جن کو ہم دیوتا مانتے ہیں، جن کو دیویاں مانتے ہیں، جن کو ہم جن کے جو ہے دنڈوت کرتے ہیں، جن کے آگے ہم چڑھاوے چڑھاتے ہیں، یہ سب کچھ کرتے کس لیے کرتے ہیں؟ یہ سب کیا ہے؟ ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، یہ سب ہمارے شفیع ہیں، بچانے والے ہیں، چھڑانے والے ہیں، شفاعت کرنے والے اللہ کے. اب دیکھیے جس کے دل میں یہ بات بیٹھی، آخرت کا خوف تو ختم. ہمارے ہاں اردو میں ایک کہاوت ہے، یہ اردو ہندی نما کہاوت، جس کو کہتے ہیں کہ ہمارا جو میرا چاہنے والا ہے وہ جو ہے کوتوال بن گیا،
پیا پیا جو ہے وہ کوتوال بن گیا تو ڈر کس کا؟ پیا بیا کوتوال، کوتوال وہی ہے نا، اگر پکڑ کے سزا دی تو وہ تو میرا پیا ہے، تو وہاں تو ہمارے چھڑانے والے موجود ہیں، تو زیرو ہو گئی کہ نہیں؟ آخرت ہے لیکن غیر مؤثر. اس سے اور آگے چلیے، کچھ لوگوں نے قرآن سے معلوم ہوتا ہے اپنی نسبتوں کو بنا رکھا ہے، ہم ابراہیم کی اولاد ہیں، ہم یعقوب کی اولاد ہیں، نحن ابن اللہ و احباؤہ، ہم تو اللہ کے بیٹوں کی طرح ہیں، چہیتے ہیں، لاڈلے ہیں، لن تمسن نار الا ایام معدودات، ہمیں اول تو آگ چھو ہی نہیں سکتی، چھوئے گی تو گنتی کے چند دن. یہ عقیدہ ہمارے ہاں ہے، ہم تو امت محمد میں سے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور محمد اللہ کے لاڈلے ہیں، پیارے ہیں، محبوب رب العالمین ہیں، اور تو راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ ہر امتی کو نہیں نکلوا لیں گے. اب وہاں پر امتی کس کو کہا جا رہا ہے؟ جیسے کہ میں بھی امتی، وہ بھی امتی، جو بھی نام لے لے محمد کا. حضور کہتے ہیں نہیں، یہ بات نہیں ہے، کل امتی یدخل الجنہ الا من ابا، میری پوری امت جنت میں جائے گی سوائے اس کے جو خود انکار کر دے. قال ومن ابا، لوگ حیران ہوئے یہ وہ کون ہوگا احمق جو انکار کرے گا. قال ومن ابا، حضور یہ کون ہوگا؟ من اطاعنی دخل الجنہ ومن عصانی فقد ابا، جو میری اطاعت کرے وہ گویا کہ وہ جنت میں جائے گا، اور جو میری نافرمانی کرے اس نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا خود. اب یہ ایک تیسرا تصور آ گیا کہ ہماری نسبتیں اونچی ہیں، ہمارا تعلق ان کے ساتھ ہے، ہم ان کے نام لیوا ہیں، ہم تو ان کا دامن پکڑے ہوئے ہیں، لہذا ایمان آخرت کا ہوتے ہوئے بھی غیر مؤثر. ایک اور شکل قرآن مجید میں بتائی گئی، کچھ لوگوں کو جنہیں اللہ نے دنیا میں دولت دی، مال دیا، اولاد دی، حیثیت دی، وجاہت دی، انہوں نے ایک نیا فلسفہ ابھر لیا. دیکھو ہمیں اللہ نے یہ سب کچھ دے رکھا ہے، اللہ کو ہم سے محبت ہے تبھی دیا ہے نا، ہمیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے جانب میں نہیں ڈال سکتا. یہ سورہ کاف کے اندر دو اشخاص کا مکالمہ ہے. وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً، اول تو میرا گمان نہیں ہے کہ قیامت کوئی ہونی ہے جو تم کہہ رہے ہو، آئی ڈونٹ تھنک سو. وَلَئِن رُدِدتُّ إِلَىٰ رَبِّي، اور اگر میں لوٹا ہی دیا گیا آپ نے رب کی طرف، لاجدن خیر منہا منقربا، تو جو دولت اس نے یہاں مجھے دی اسے بہتر وہاں دے گا، میرے اندر کچھ ہے نا جس کی وجہ سے میں پسند ہوں اسے. تم یہاں جوتیاں پٹخار رہے ہو، وہاں بھی جوتیاں پٹخار ہو گے. ایک یہ فلسفہ بھی ہے، اور آگے آئیے، ایک فلسفہ یہ ہے، وما اظن الا ظنن ان نظن الا ظنن وما نحن بمستقلین. بھائی ٹھیک ہے، گمان تو ہوتا ہے جو تم کہتے ہو، بات تو معقول ہے کہ اعمال کا بدلہ ہونا چاہیے، نتیجہ نکلنا چاہیے، گندم از گندم بے رویا جو جو، یقین نہیں آتا. اب یقین نہیں آئے گا تو عمل پہ کیسے اثر ہوگا؟ دیکھتے جائیے اپنے آپ کو بھی، تولتے جائیے کہاں کھڑے. جانے جملہ علم ہا ای نستنی، کہ بیدانی من کیم در یوم دین، تمام علم کا خلاصہ یہ ہے کہ تجھے یہ معلوم ہو جائے گا، ہو جائے کہ قیامت میں تم کہاں کھڑے ہو گے. میں وہ گریڈ آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، کورا انکار، وہ مان رہنوں میں بموسین، سب بکواس ہے، کوئی قیامت نہیں، کوئی نہیں ہے، ہاتھ ہے ہاتھ ہے نماتو ادو، یہ بہت قرآن مجید میں کثرت سے آیا ہے. میں نے تو آپ کو دو آیتیں وہ بتا دی ہیں کہ جو قرآن مجید میں جو دہریت کے فلسفے کا نچوڑ جو ہے دو آیتوں میں، سورہ جاسیہ کی آیت ہے، سورہ مومنون کی، وقالوا ما هي الا حیاتنا الدنیا وما يهلكنا الا الدهر، اور ان هي الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما يهلكنا وما نحن بمبعوثین. کوئی اٹھانا اٹھانا
دوسرا یہ کہ اٹھانا تو ہے لیکن ہمارے سفارشی ہیں، یہ جو مشرکانہ نظام ہم نے بنا رکھا ہے نا، یہ دیویاں ہیں، دیوتا ہیں، اللہ کے نائبین ہیں، اللہ کے منہ چڑھے ہیں، اللہ کے محبوب ہیں، یہ جو دیوتیاں ہم نے جن کے بت بنائے ہیں یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ عربوں کے آپ کو معلوم ہے بت جو ہے وہ مؤنث نام کے تھے، لات، لات الہ کا مؤنث ہے، عزا عز کا مؤنث ہے، مناط الثالثۃ الاخرى بنات، یہ دیویاں، یہ خدا کی بیٹیاں۔ اور یہ سارا تصور کیا بگڑا ہوا ہے، فرشتوں کے بارے میں یہ تصور بنا لیا انہوں نے، یہ خدا کی بیٹیاں ہیں، ان کے نام پر بت بنائے، چڑھاوے چڑھا رہے ہیں، تو یہ مچائیں گے ہمیں اللہ کے یہاں؟ بیٹی کی بات کوئی باپ رد کر سکتا ہے؟ لاڈلی بیٹی، پیاری بیٹی، یا یہ نائبین سلطنت ہے۔ پھر اس سے آگے آئے، ہماری نسبت ہے، ہمارا تعلق ہے فلاں امت سے ہے، وی آر دی بلوڈز آف اللہ۔ آج بھی یہودیوں میں یہ یقین ہے، وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ۔ ان کا پورا نظام تعلیم جو بچپن سے چلتا ہے، وہ ان کے بچے کے اندر یہ بات جو ہے ٹھوک ٹھوک کر، ٹھوک ٹھوک کر ان کے ذہن میں، ان کے قلب کی گہرائی میں اتارتے، وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ، نحن ابناء اللہ و احباؤہ، ہمیں آگ عمل تو چھو ہی نہیں سکتی، اور اگر چھو لیا تو بھی گنتی کے چند دن، یعنی یوں کہ صرف لوگوں کا منہ بند کرنے کے لیے، کہ وہ کہہ نہ سکے کہ یہ کیا ظلم ہو رہا ہے، یہ تو بڑا ظالم تھا اس نے یہ کیا تھا، اس کو کیوں چھوڑ دو چند دن کے لیے، پھر نکال لیں گے۔ قرآن کہتا ہے اتخذتم من اللہ عہدا، یہ کیا تم نے بنا لیا ہے، کیا تم نے اللہ سے کوئی عہد لے رکھا ہے، یہ عقیدے کہاں سے لے آئے ہو؟ باریک سی بات ہے، سمجھ لیجئے، یہ صحیح ہے، ایمان دل میں ہے تو عمل کا وزن کیا جائے گا، اگر ایمان بھی ہے دل میں اور نیکیوں کا پلڑا بھاری بھی ہے، سیدھے جنت۔ اگر ایمان دل میں ہے، نیکیوں کا پلڑا کم ہے، دوزخ میں، لیکن اس کے بقدر سزا پا کر نکل آئے، لیکن ایمان۔ اور اگر ایمان دل میں ہے ہی نہیں، تو بڑی سے بڑی نسبت کسی کے بیٹے ہو، حضرت نوح کا بیٹا تھا نا جو ان کی نگاہوں کے سامنے غرق ہوا، اور حضرت نوح اور لوط کی بیویاں تھی کہ نہیں، ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأۃ نوح و امرأۃ لوط کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاہما، کوئی نسبت کام نہیں دے گی۔ ہاں ایمان ہے ہی نہیں تو جہنم ہمیشہ کے لیے، پھر اعمال کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے، پھر یہ سارا معاملہ ایمان پر ہے، اس پر میں تفصیل سے بحث کر چکا ہوں، زیادہ عرصہ نہیں گزرا ہے جبکہ ہم نے عربی نووی کے حوالے سے، حدیث جبرائیل کے حوالے سے مفصل بحث کی۔ پھر ایک جیسا کہ میں نے عرض کیا، اپنی دنیاوی جو ہے کیفیت اگر اچھی ہے تو اس کو دلیل بنا لینا، اس کا مطلب ہے اللہ ہم سے راضی ہے، تبھی دیا ہے نا اس نے ہمیں، اب دیکھیے کتنا بڑا اللہ والا ہے یہ، اللہ پر تو ایمان ہے نا اس کا، یہ دولت مجھے اللہ نے دی ہے، یہ وجاہت، یہ دنیا میں اقتدار، یہ اللہ نے دیا ہے، اللہ ہی دینے والا ہے نا، تو اللہ نے مجھے دیا ہے تو مجھ سے راضی ہے نا، تو اگر مجھ سے راضی ہے، ولا ان رضيت الا رب، اول تو باخر تو آخر میں مانتا نہیں، وما اظن الساعة قائمة، میرا گمان نہیں ہے قیامت ہوگی، اگر ہو گئے، ولا ان رضيت، تو اگر بفضل محال میں اپنے رب کی طرف لوٹا دیا گیا، لاجدن خیرا منها منقلبا، تو وہاں جا کر مجھے جو کچھ ملے گا وہ اس سے بھی بہتر ہوگا جو مجھے دنیا میں ملا ہے۔ اور ایک آخری چیز، ان نظن الا ظنن، سارے دلائل سے ہاں بھائی بات تمہاری صحیح ہے، بات لگتی ہے دل کو، گندم از گندم بنو جو سے جو، گندم سے گندم اگنی چاہیے جو سے جو ہونا، لیکن وما نحن بمستيقنين، کیا کریں، یقین قائم نہیں، کہیں اس میں ہم کھڑے ہوئے تو نہیں، کہاں کھڑے،
ایک آخری بیت اور وہ ہے یوں سمجھیے موسٹ سٹل، انتہائی لطیف انداز، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، ارے بھائی اللہ تو بڑا کریم ہے، نکتہ نواز ہے، وہ کسی کو آگ میں ڈالے گا؟ نہیں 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 نہیں، رحیم ہے، غفور ہے، ودود ہے، اللہ کی کریمی، اللہ کی رحیمی، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، کس نے دھوکے میں ڈال دیا تجھے؟ ہاں وہ کریم ہے، غفور بھی ہے، شدید الانتقام بھی ہے، شدید العقاب بھی ہے، اللہ کی دونوں شانوں کو سامنے رکھنا ہوگا. چنانچہ سورہ حدید کے اندر یہ بات بیان کی گئی ہے کہ منافقت جو پیدا ہوئی لوگوں میں، مسلمانوں میں، اس وقت جو ہو گئی تھی، اس کا سب سے بڑا اصل سبب یہی تھا، شیطان کا یہ دھوکا. تم ایمان تو لائے تھے لیکن ولکنکم فتنتم انفسکم وتربصتم وارتبتم وغرتکم الامانی حتی جاء امر اللہ وغرکم باللہ الغرور، اس دھوکے باز نے تمہیں خوب دھوکا دیا، اللہ تمہارا بڑا کریم ہے، بڑا نکتہ نواز ہے، بڑا معاف کرنے والا ہے، بڑا رحیم ہے، بس اس کے حوالے سے اس چکر میں ڈال کے آدمی جو ہے پھر عمل سے غافل، عمل سے غافل ہوا مسلمان، بنا کے تقدیر کا بہانہ، عمل سے غافل ہوا مسلمان، اللہ کی کریمی کا کی جو ہے اوٹ لے کر، اللہ کی شان رحیمی اور کریمی لے کر. یہ ہے درجہ بدرجہ انحراف عن الآخرہ کی شکلیں. چنانچہ آج کہنے کو ہم آخرت پر ایمان رکھنے والے لوگ ہیں، حقیقت میں نہیں. یہ کیوں میں نے اس قدر پر زور دیا ہے کہ جو بھی کام اگر کرنا ہے منہاج نبوی پر تو پہلے اس پر زور دینا. قم فانذر، نذیر، وانذر، انذر عشیرتک الاقربین. البتہ اس کے بعد ہدف کیا ہے اس دعوت کا؟ شروع کہاں سے ہو رہی ہے؟ وہ انذار آخرت ہے. ہدف کیا ہے؟ وربک فکبر، اپنے رب کی کبریائی نافذ کرو. صرف یہی نہیں، نماز روزہ پڑھنے والے پیدا کرتے چلے جاؤ، ربک فکبر، اللہ کی کبریائی کا جھنڈا گاڑو اس زمین کے اندر. یہ ہے اس کی انقلابیت. نظام وہ قائم کرو جس میں ورڈ آف گاڈ بیکم سپریم، لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا، تاکہ اللہ کی بات سب سے اونچی ہو جائے. پارلیمنٹ میں بھی وہی اونچی ہو، سپریم کورٹ میں بھی وہی اونچی ہو، پوری زندگی میں، پوری جگہ پر، پورے معاشرے میں اللہ کی بات اونچی. یہ ہے ہدف، یہ تحریک، یہ دعوت شروع یہاں سے ہوگی. اس پر نبے کہنے والے ان کو جمع کر کے، منظم کر کے، پھر ان کے اندر توحید خالص بھی پیدا کی جائے گی، اور ان پر رسالت پر ایمان بھی پورا گہرائی کے ساتھ پورا پیدا کیا جائے گا. پھر ان کا تزکیہ بھی ہوگا، ان کی صفائی ہوگی باطن کی، قلب کی، ذہن کی. پھر انہیں جمع کیا جائے گا، آرگنائز دم، انہیں ایک جماعت بنایا جائے گا، اے ریولوشنری پارٹی، ایک طاقت بنایا جائے گا، اور پھر باطن سے ٹکرایا جائے گا. یہ ہے وہ ہدف جس پر جانا ہے. تو کسی بھی سفر کے لیے یہ دو چیزیں جو لازم ہیں، ان کو تعین ہونا چاہیے واضح طور پر. ویئر ٹو بگن ود، آغاز کیا ہے، اور جانا کہاں ہے، ہدف کیا ہے، منزل کیا.
پھر تیسری چیز آئے گی اس میں، راستہ کون سا ہے، طریقہ کیا ہے، وہ رسالت سے متعلق ہے، منہاج محمدی صلی اللہ علیہ وسلم. سورہ مائدہ میں فرمایا ہے لیکن جعلنا منکم شرعتا ومنہاجا، اے موسیٰ کے ماننے والوں اور اے عیسیٰ کے ماننے والوں اور اے محمد کے ماننے والوں صلی اللہ علیہ وسلم علیہم الصلاۃ والسلام، ہم نے تم میں سے ہر ایک کے لیے ایک شریعت اور ایک منہاج معین کیا ہے، شریعت موسوی، شریعت محمدی، منہاج موسوی، منہاج عیسوی، منہاج محمدی. یہ تیسری بات ہوگی. ویئر ٹو بگن وتھ، انذار آخرت. ہدف کیا ہے، گول کیا ہے، تکبیر رب. ایک پھول کا مضمو ہو تو سو رنگ سے باندھو، لیکن یہاں صرف یہ سمجھ، تکبیر کبیر بڑا ہے، تکبیر کسی کو بڑا کرنا، صغیر چھوٹا ہے، تصغیر کسی کو چھوٹا بنانا. اس میں تصغیر کسے کہتے ہیں، کتاب سے، کتاب چاہ، کتاب چاہ ہو گیا ہے تو تصغیر ہو گئی. تو یہ بڑا بنانا ہے تو وہ تکبیر ہوگی. اللہ کو بڑا بناؤ، ہے تو وہ بڑا، اس کی بڑائی قائم نہیں ہے، نافذ نہیں ہے، مانی نہیں جا رہی، اس کے خلاف بغاوت ہے، اس بغاوت کو فروغ کرو. وقاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ ویکون الدین کلہ للہ. اب ان باغیوں کے خلاف جنگ کرو. جنگ کرنے کے لیے پہلے فوج چاہیے، فوج کے لیے جماعت چاہیے، جماعت کو سارے ملائم سے گزارنا پڑے گا، منہاج محمدی سے، پھر وہ جماعت یا وہ قوت وجود میں آئے گی جو باطل سے ٹکرا کر. اور تکبیر رب، لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا. اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے، جینا ہے تو اس کے لیے، مرنا ہے تو اس کے لیے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.